أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام مومنین اور مومنات کی نیابت میں زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام پڑھتے ہیں قربتاً الی اللہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين صلى الله عليك يا أبا عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناسبت اس مشہور فتوے کا تذکرہ کہ جس نے کفر کی کمر توڑ دی, جس نے 4000 برطانوی اہلکاروں کو اسلامی ممالک سے باہر نکالا. میں یقیناً اس فتوے کا تذکرہ کر رہا ہوں جو حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید محمد حسن حسینی شیرازی, جو کہ مرزا شیرازی کے نام سے مشہور ہے رضوان اللہ تعالیٰ علیہ, انہوں نے صادر کر دیا تھا. اور اس ایک لائن کے فتوے نے, جو کہ تمباکو کے حرمت کے عنوان سے طور حتی اثرات یہاں تک نمودار ہوئے کہ شاہنشاہ وقت کی اہلیہ نے اس فتوے کی وجہ سے جو ان کے پاس جو آلہ تھا جس میں تمباکو کا استعمال کیا جاتا تھا اس کو کاخ سے نیچے پھینک دیا. یقیناً یہ علماء کے برکات ہے کہ آج ہم اس مقام پر ہے. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے. اگر آپ اپنی آواز کو کربلا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو کال کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعلی. سلام یا حسین, لبیک یا حسین. سلام عباس مولا, لبیک عباس مولا. سلام سادات کربلا, سلام محمد و آل محمد کبیر و کشبیر. یا حسین ہمیں کربلا بلا, ہم آپ کو بہت پسند کرتے ہیں. عرضی ہماری کہ آپ کا رضا ہمارے سامنے ہو. شکریہ افضل دعا میں آتا, لبیک یا حسین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور بارگاہ سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. جی پروگرام فطرس, جس کا مقصد پوری دنیا سے آپ کی آواز کو کربلا مولا تک پہنچانا مقصود ہے. اور اس کاوش کو, یہ کاوش جو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کی کاوش ہے, اور اردو زبانان جو اردو بولنے والے لوگ ہیں ان کے لیے اس پروگرام کو تہیا کیا گیا ہے کہ جو مومنین حتیٰ دنیا کے کسی بھی کونے سے اپنی آواز کو کربلا مولا تک پہنچا سکتے ہیں اور مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ, اپنے مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ, اور جو بھی آپ کی شرعی دعائیں ہیں مولا قبول و منظور فرمائے.
سلام علیکم ورحمت اللہ. الحمد للہ آپ کی دعائیں ہیں. جی مولا کو سلام کا نذرانہ پیش فرمائیں. السلام علیکم یا مولا, السلام علیکم یا حسین والا اولاد حسین صحاب الحسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین یا مولا یا مولا. کربلا بسلام, پورے کربلا بسلام, اور پلیز میری دعا سن لے مولا, پلیز میری بھی آج جگا دے مگر بلا مولا, مجھے بھی ہمت دیں, صحت دیں مولا, میرا وسیلہ بنائے کربلا میں آنے کے لیے یا مولا یا مولا یا مولا یا مولا یا مولا یا مولا, مجھ پر خاص رحم کریں پلیز. سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز, اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. بہت سارے چیزیں جو انسان خواہش رکھتا ہے اپنے دنیاوی امور میں, ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میری دنیا جو ہے وہ بخیر گزرے, اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے ان کو بہت سارے کام کرنے پڑتے ہیں. یہ ایسی چیزیں ہوتی ہے کہ ہم لوگ اصل میں اصل قضیے سے جہالت کی وجہ سے اس مصیبت میں پھنسے رہتے ہیں. یعنی بظاہر کہتے ہیں کہ موت حق ہے, فلاں کام حق ہے, یہ سب کچھ, لیکن یہ ہے کہ ہمیں اصل حقیقتاً کسی چیز کا اطمینان حاصل نہیں ہوتا. اگر اطمینان حاصل ہو جائے تو اس میں کوئی شک شبہ نہیں کہ انسان جو ہے وہ ایسے کاموں کے مرتکب نہیں ہوگا کہ جو آخرت کے اوپر اثر انداز ہو سکتے ہیں. بہت سارے ہمارے سال و سال ایسے جوان ضائع ہو جاتے ہیں کہ جو دنیاوی امور کے حصول کے لیے اپنی جان دے دیتے ہیں, حتیٰ خبریں آتی ہیں اور بہت ساری چیزیں جو انسان جو ہے وہ سوچتا بھی نہیں ہے, اور بعض مشکلات میں پھنس جاتا ہے اس دنیا کے خاطر. تو ہم ان سے بہتر یہ ہے کہ اپنے دین کی طرف توجہ دیں جو کہ ہمارے آخرت کے کام آنے والی چیزیں ہیں. السلام علیکم ورحمت اللہ. جی بسم اللہ فرمائے, اپنے مولا کو سلام کا نذرانہ پیش کیجیے, اگر کوئی دعا بھی کرنا چاہے تو بسم اللہ کریں. عبداللہ الحسین, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا حبیب اللہ, یا اللہ یا رحمان یا رحیم, مولا کے صدقے جتنے بھی لوگ اس دنیا میں بیمار ہیں ان سب کو شفا کلی عطا فرما, اور جتنے بھی لوگ اس دنیا میں مایوس ہیں ان کی ٹینشن دور فرما, اور یا اللہ یا رحمان یا رحیم اپنے حبیب کے صدقے ہمیں زیارت حسین اور عزاداری کے لیے یہ غم منانا نصیب فرما, اور باقی آخر میں سب سے بہترین دعا ہمیں عمرہ اور حج کی توفیق عطا فرما. الہی آمین, الہی آمین. سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ, مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم یا عبد الحسین, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیحین, السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین, مولا اذن زیارت نصیب کیجیے. السلام علیکم یا فضل عباس,
مولا آپ دلوں کے حال جاننے والے ہیں, آپ زہرین کی فرست تیار کرتی ہیں, اس میں میرا نام لکھ دیجئے. السلام علیکم یا صاحب الزمان, السلام علیکم یا خلیفہ قرما, السلام یا شریک القرآن, السلام علیکم یا مولانا صاحب الاسر والزمان, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بس ایک ہی دل میں تڑپ ہے کہ مولا اپنا ظاہر ہونے کا شرف عطا کر دیجیے, الہی آمین. اپنا در دکھا دیجیے مولا, بہت بے چین ہوں, بہت بے تاب ہوں, اپنے در پہ آنے کا شرف عطا کر دیں. آپ کو واسطہ ہے آپ کی تویز حسین کا, لاڈلی بیٹی سکینہ کا, جو بیمار ہیں ان کو بیمار کربلا کے صدقے میں شفائی کلی عطا کیجیے, جو پریشان ہیں ان کی تمام پریشانیوں کو دور کر دیجیے, جو بے روزگار ہے ان کا رزق جو ہے کشادہ کر دیجیے, اولیاء اللہ روزگار عطا کیجیے. الہی آمین. شکریہ بھائی, سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے مولا کی خدمت میں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا اولاد الحسین, السلام علیکم یا صاحب الحسین, میرے آقا میرے مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, جناب غازی عباس علمدار وفضل عباس کی بارگاہ میں سلام پیش کرتا ہوں. مولا بیمار کربلا سید سجاد امام زین العابدین سر کے جتنے لوگ بیمار ہیں, جن جن کی دعائیں ذمہ ہیں, مولا تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما. دیکھ کے سید فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا, پاک بیوی ام المصائب بیوی زینب عالیہ کے صدقے میرے مولا ہر جہان کی بیٹیوں کے نصیب اچھے فرما, ان کے صدقے میری بیٹیوں کے نصیب اچھے فرما. میرے مولا بیمار کربلا کا واسطہ ہے, بہت متمنی ہے آپ کے روزے کی ڈیوٹی دینے کے لیے, مولا اذن عطا فرمائے, اپنے روزے کے خدام کی ڈیوٹی کا اذن عطا فرمائے. میرے مولا یہ روز کی سیونی طاقتوں کا یہ ظلم دیکھ دیکھ کے آنکھیں اوجھل ہو گئی ہیں, حقیقی وارث امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کا جل ظہور فرمائے, ہمیں شعور عطا فرمائے, مولا کرنے سے پہلے میں شمول عطا فرمائے. میرے مولا روز کی یہ ایک ہی دعا ہوتی ہے, آپ اپنا اذن عطا فرمائیں ڈیوٹی کے لیے. کربلا ٹی وی کے جتنے بھی دوست کام کرتے ہیں, بالخصوص آغا صاحب والی, میرے مولا ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے, ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائے, مولا کوئی غم نہ دے غم میں شبیر کے سوا. مولا بیمار کربلا سب کی ہماری دعائیں اپنی بارگاہ الہی میں مستجاب فرمائے. والسلام یا علی آغا صاحب. مولا سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے ان شاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ, السلام علی الحسین والا ابن الحسین والا اولاد الحسین والا صاحب الحسین, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللهم صل علی محمد وعلی محمد, السلام علیکم یا بخیت اللہ فی الارض, یا مولا یا کریم کربلا آپ کا بہت بہت شکریہ, پروردگار ہمارے وقت امام کے ظہور میں تعجیر فرما, باق محمد علی محمد, یا کریم کربلا میری آپ سے التجا ہے, عرضی ہے, میرے تینوں بھائیوں کی گھر کی سائی پر پریشانیوں کو شوہر کا اسکول, میرے مولا ہماری ساری پریشانیاں ہو جائے, مولا میرے تینوں بھائیوں کے گھر کی میرے گھر کی سب پریشانیاں دور ہو جائے, میرے شوہر کا رزق کھول دیجیے مولا, جو بیمار ہیں انہیں شفا دے دیجیے, بے روزگار ہیں انہیں روزی عطا کر دیجیے, جو پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور کر دیجیے مولا, جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد دے دیجیے, یا میرے مولا یا کریم کربلا آپ کریم ہیں ابن کریم ہیں مولا, میری عرضی منظور کر لیجیے, میں روز آپ سے کہتی ہوں میرے مولا کہ میری عرضی منظور کر لے, میرے شوہر کا کام ہو جائے, میرے تینوں بھائیوں کے رزق کو کھول دے, میرے شوہر کے رزق کو کھول دیجیے, بہت محمود علی محمد کے 14 ماسم علیہ السلام کے صدقے میں اپنے شہزادے علی اکبر کے
صدقے میں، شہزادہ قاسم کے صدقے میں ہی میرے مولا میرے شوہر کا کام ہو جائے اور میری عرضی منظور لیجیے آپ. السلام علیکم. سلامت رہ، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. ہمارے ساتھ موجود ہے عاصم علی ہے، گلزار کھوسو ہے، تفضل حسین صاحب ہے، سید نوید نقوی بخاری صاحب ہے. گلزار کھوسو صاحب کے بھائی کے لیے دعا کی اپیل کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ فیضان صاحب ہے، اور اس کے علاوہ عارفہ تالپور صاحبہ ہے، دعا علی صاحبہ ہے، اور اس کے علاوہ در علی صاحبہ ہے. مولا ان سب مومنین کے شہری دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، اور در علی کے والدین کی مغفرت کے لیے دعا کر رہے ہیں. اللہ غری کی رحمت فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ نے مولا کو سلام پیش کیجیے. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا نور اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا حضرت امام حسن علیہ السلام، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا سید الشہداء، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا شہداء کربلا. یہ نذرانے کی عدد پیش کرنا چاہوں. بسم اللہ فرمائیں. ذہنوں میں جو نہ آ سکے وہ راز علی ہے، اور غیب کے پردے میں اللہ کی آواز علی ہے. دستے علی دستے خدا یعنی آدم ساز علی ہے، کہ کیا حقیقت میں علی حشر میں کھل جائے گا. حاجت روا مشکل کشا اور ساتھ یہ قصر علی، شبر علی، شبیر علی، اصغر علی، اکبر علی، عباس علی، قاسم علی، نور پیغمبر علی. ہر نور کی تصویر میں ہے حدر اقص کبریا، حق نے علی کو حق دیا دو جہاں کے راج پر. سایہ علی کے تاج کا ہے ہر ولی کے تاج پر، خود مصطفیٰ نے دیکھی شان علی معراج پر. واجب خدا نے کیے خود جس کی ولایت وہ علی، چلتی ہے کل مخلوق پر جس کی حکومت وہ علی. وارث نبوت کی ہے بس جس کی امامت وہ علی، جب علی ہے دل میں تو راضی نبی اور راضی خدا. بے شک، جزاک اللہ خیر. سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. مزید مومنین میں شامل ہے عاصم علی، عارفہ تالپور صاحبہ، اور در علی صاحبہ، کائنات صاحبہ، اور ان کے علاوہ سید زہرا جی صاحبہ، اور کائنات صاحبہ التماس دعا کا حکم دے رہے ہیں، اور عارفہ تالپور صاحبہ کی فیملی جس میں شامل ہے قمر النساء، اور فیصل، فیاض، عارفین، اور عظیم، اکبر، اور پوری فیملی. مولا سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور ان کے علاوہ شامل ہے سید زہرا جی صاحبہ، سید نوید نقوی بخاری صاحب ہے، اور ان کے علاوہ محمد ثقلین صاحب ہے، امجد صاحب ہے، اور تفضل حسین صاحب ہے، اور ان کے علاوہ دیگر جو مومنین ہمارے ساتھ اس محفل نور کا حصہ بن چکے ہیں. مولا ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ان کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. سلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام علیکم. مولا علی علیہ السلام مدد. جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام پیش کیجیے. اعوذ باللہ من شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا علی ابن حسین، السلام علیکم یا اولاد الحسین، السلام علیکم یا صاحب الحسین، السلام علیکم یا ارواح الحسین، السلام علیکم یا بقیت اللہ، السلام علیکم یا سکائے سکینہ، السلام علیکم یا ساکیہ تاشیہ کربلا، السلام علیکم یا فخر ام البنین، السلام علیکم یا فخر قمر بنی ہاشم، السلام علیکم یا فخر شیر خدا، السلام علیکم یا بنت نبوہ، السلام علیکم یا بنت امیر المومنین، السلام علیکم یا بنت بی بی خدیجۃ کبریٰ سیدۃ النساء، السلام علیکم یا بنت بی بی فاطمۃ زہرا صدیقۃ کبریٰ، السلام علیکم یا شریکۃ الحسین، السلام علیکم یا ثانیہ زہرا، السلام علیکم یا بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا امام زامن آہو، السلام علیکم یا امام غریب الغربا، السلام علیکم یا امام مولا رضا، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا ابو الحسن، السلام علیکم یا امام علی ابن ابی طالب،
یا مالک یا ملک یا قادر یا غفار یا ستار یا رزاق یا رحمان یا رحیم یا کریم یا عظیم یا مجیب یا نقیب یا رقیب یا رحیم یا اللہ یا کریم یا رحمان یا رحیم پروردگار محمد والے محمد صدقے اس وقت اس گھڑی اس ٹائم کے صدقے بارگاہ الہ جو جو مومن مجھ سمیت کربلا آنا چاہتے ہیں ان کو کربلا کی زیارت نصیب فرما جنت کے راستے دکھا دے بارگاہ الہ جو جو مومن کی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے بارگاہ الہ زمانے میں کسی کا محتاج نہ کرنا محتاج کرنا اپنا کرنا آل بیدا کرنا مولا حسین کا کرنا غیر میں مدد فرمانا درد مرد کرد مرد دور فرمانا بارگاہ الہ جو جو مومن کی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے خدا حمد تعالیٰ جو جو میرے کام رک رہے ہیں مولا حسین کی شہادت صدقے وہ کام آسان فرما دیجئے خصوصاً میرے بابا کی لمبی عمر کے لیے دعا اماں کی صحت کے لیے دعا بھائی کے لیے دعا بھائی کے بچوں کے لیے دعا میرے بچوں کے لیے دعا سارے مومنین کے لیے دعا اللہ مجل ولی کل فرج اللہ مجل ولی کل فرج اللہ مجل ولی کل فرج اللہ مسلی علی محمد وآل محمد بارگاہ الہ فاطمہ زہرا سلام اللہ کے حیام چل رہے ہیں بارگاہ الہ جو جو مومن کی حاجات ہیں اس حیام کے صدقے حاجات قبول و مقبول فرما لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا باب الحوائج لبیک یا باب الحوائج بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا حق کھانے والوں پہ لعنت بے شمار بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ ظلم کرنے والوں پہ لعنت بے شمار عبد الرحمان ابن ملجم تے لعنت بے شمار بے شمار بے شمار جی مولا سلامت رکھے جزاک اللہ سلامت رہے اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن خدیجۃ الکبریٰ السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا السلام علیکم یا حسن مشتبہ السلام علیکم یا حسین مظلوم کربلا السلام علیکم یا زینب کلثوم السلام علیکم ہاں ہاں ابن اربا حبیب ابن مظاہر حر شہید آئی سادات موالی جمعین رحمت اللہ برکاتہ السلام علی الحسین وعلا علی ابن حسین وعلا علی دن حسین وعلا اصحاب الحسین لبائک یا حسین لبائک یا مہدی لبائک یا ابیہ شب جمعیرات ہے مولا میرے سلام کو خبول فرما ایک مناجات پڑھنا چاہتی ہوں میں بسم اللہ بسم اللہ فرمائے ہیلو جی بسم اللہ فرمائے بہرے نبی بہرے علی بہرے فاطمہ او مدد کو میری اے رب جہاں پنجتن پاک کا صدقہ اس قوم کا دامن غم شبیر سے بھر دے بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم بوڑھوں کو ابھی ابن مظاہر کی نظر دے کم سن کو ملے ولولہ یا محمد ہر ایک جوان کو علی اکبر کا جگر دے ماں کو سکھا ثانی زہرا کا سلیخہ بہنوں کو سکینہ کی دعاؤں کا سر دے جو چادر زینب کی عزادار ہے مولا محفوظ رہے ایسے خواتین کے پردے مولا تجھے زینب کی اسیری کی قسم ہے بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے جو دین کے کام آئے وہ اولاد عطا کر جو مجلس شبیر کی خاطر وہی کر دے اس پہ زر لال جواہر کی وہ بارش مخروض کا ہر قرض ادا غیب سے کر دے غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے تو رکھنا سلامت میرے ہادی کو ہمیشہ مولا کی زیارت سے مشرف ہمیں کر دے جاتی ہے اگر جان تو بے شک چلی جائے عباس کے پرچم پہ کبھی آنچ نہ آئے مولا مولا عباس آپ پر میرا سلام ہے شب جمعرات ہے مولا ہماری حاجتوں کو برلا مولا
جی جل سے جل کر بنانا نصیب فرما بولا ہماری پریشانی کو دور فرما ہماری حاجتوں کو برلا میرے دل مقصد کو پورے کر پورے فرما مولا مولا ہماری حاجتوں کو برلا بھائی ہمارے واسطے دعا کیجئے مولا سلامت رہنا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہیلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام جی بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم یا ابن امیر المومنین وابن سید الوسیل السلام علیکم یا ابن فاطمہ زہرہ سید النساء العالمین السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا ابن امیر المومنین السلام علیکم یا صاحب الاثر و زمان الامان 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 السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا حجاب زینب السلام علیکم یا سکائے سکینہ السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم بیاسو کیا یا عباس یا عباس یا عباس میرا لاکھوں کروڑ اور درود و سلام محمد والے محمد پہ تغازی عباس علمدار علیہ السلام پہ امام حسین علیہ السلام پہ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد یا حضرت امام حسین علیہ السلام یا حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام مولا آپ کو واسطہ دیتی ہوں رشیدادی سکینہ سلام اللہ علیہ کا مولا ان کے صدقے میں اللہ پاک سے میری دعا کر دیں اللہ پاک سے میری سفارش کر دیں کہ اللہ پاک بی بی سکینہ کے صدقے میں مجھے صاحب اولاد کر دیں میری جھولی کو بھر دیں مولا حسین مولا عباس مجھ پہ کرم کیجیے مولا کوئی معجزہ دکھا دیں مولا جناب سکینہ کے صدقے میں کوئی معجزہ دکھا دیں مولا مجھ سے جتنی بے اولاد بہنیں سب کو بی بی سکینہ کے صدقے میں صاحب اولاد کر دیں سب کی جھولیوں کو بھر دیں سب پہ اپنا کرم فرمائیں مولا میرے والدین کی مغفرت فرما دیجیے گا مولا ان کے گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ کو معاف فرمائے انہیں جنت الفردوس میں ان کا مقام اعلیٰ عطا فرمائے اور جتنے محرومین جو لوگ دیکھ رہے ہیں جس کے محرومین ہیں تمام محرومین کی بخشش فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے یا حضرت امام حسین علیہ السلام مولا عباس میرے بھائیوں کو میری بہنوں کو میرے شوہر کو میرے تمام گھر والوں کو صحت دے زندگی دے شفا دے ہر پریشانی مصیبت سے بچائیں سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائے مولا میرے شوہر کو شفا کاملہ عطا فرمائے اور ان کے جو کام رکے ہیں مولا ان کو جلد سے جلد کام کو کروا دیں مولا ان کی جو سروس بک کا کام ہے اس کام میں بہت رکاوٹ آ رہی ہے مولا عباس مولا حسین ان کے اس کام کو جلد سے جلد کروا دیں مولا ہماری مدد فرمائے مولا مجھے جلد سے جلد کربلا کی زیارت نصیب فرمائے مولا مجھے کربلا کی کاظمین کی مشہد کی خون کی تمام مقدس مقامات کی مجھے زیارت نصیب فرمائے مجھے بار بار کربلا کی زیارت نصیب فرمائے مولا جب تک میں زندہ ہوں مجھے بار بار کربلا کی زیارت نصیب فرمائے مرنے کے بعد مجھے اپنی شفاعت نصیب فرمائے یا اللہ جب تک میں زندہ ہوں مجھے امام حسین علیہ السلام کی حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام کی بار بار زیارت نصیب فرمائے مرنے کے بعد ان پاک حسین کی مجھے شفاعت نصیب فرمائے یا اللہ ہمارے وقت کے امام حضرت امام مہدی علیہ السلام کو جلد سے جلد ظہور فرمائے آمین میرا لاکھوں کروڑ درود و سلام محمد والے محمد پہ اللہ صلی اللہ علیہ محمد والے محمد اہل بیت کے دشمن پہ حضرت شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ کے قاتلوں پہ ان کو ستانے والوں پہ ان کو تماچے مارنے والوں پہ بے شمار لعنت تا قیامت لعنت بے شمار سلامت رہے اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ اور بارگاہ معصومین علیہ السلام میں آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے انشاءاللہ العزیز اور آپ لوگوں کی جھولی کو اولاد کی نعمت سے بھر دیں انشاءاللہ العزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام جی بسم اللہ آپ نے مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے جی میں عالیہ بات کر رہی ہوں لاہور سے جی جی مولا آپ کو سلامت رکھے بسم اللہ فرمائے اس وقت آپ کی آواز کربلا میں ہے مولا کو سلام کیجیے اور دعاؤں کو جو دعائیں ہیں وہ بھی بسم اللہ جی ماشاء اللہ ہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الحسین السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سیدات نساء العالمین
اللهم صل على محمد وعلى محمد. میں تہے دل سے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام پیش کرتی ہوں اور یہ عرضی پیش کرتی ہوں، درخواست پیش کرتی ہوں کہ مجھ پر اپنی نظر کرم فرمائیے اور مجھ پر میرے بچوں پر خاص الہی آمین دیجئے، اور بس یہی دعا ہے میری الہی آمین. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی جو بھی شرعی دعائیں ہیں دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ، اور جو آپ کی جائز حوائج ہے مولا حوائج کو برعوردہ فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. ہیلو. جی بسم اللہ فرمائے مولا. Hello. کو سلام. ہیلو. سلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. السلام علیکم. بھائی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے. بسم اللہ. ہلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو. ہائے نفر صاحب. ہلو. جی بسم اللہ. السلام علیکم یا ابو الحسن یا امیر المومنین علیہ السلام. السلام علیکم یا فاطمہ زہرا. السلام علیکم. السلام علیکم یا مولا امام حسن مصطفی علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام سجاد علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام محمد آخر علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام جعفر صادق علیہ السلام. السلام علیکم یا باب المراد یا موسیٰ قاضی علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام رضا علیہ السلام. السلام علیکم یا غریب الغربا. السلام علیکم یا مونی زوفہ. السلام علیکم یا شمس شموس. السلام علیکم یا نسل نفوس. السلام علیکم یا غریب دوس. السلام علیکم یا مولا امام تقی علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام جواد علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام نقی علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام حسن عسکری علیہ السلام. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم جواب اللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم. السلام علیکم یا صفائے سکینہ یا باب الحوائج یا مولا عباس علیہ السلام میرے مولا. السلام علیکم. السلام علیکم یا صاحب الزمان الامان الامان الامان. السلام علیکم یا شرک القرآن. السلام علیکم یا امام الاسلام والجان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا مسلم نخیل علیہ السلام. السلام علیکم یا بہت ارشاد علی کربلا. یا لیتنی کنتو ما کو فافوز و فہم عظیمہ. یا میرے امام زمانہ اسلام جیسے جن آفز ہوں گے. میرے مولا حسین مولا عباس حسین کے سکتے ہوں. مولا مارے ماما کو صحت یاب کرے. میرے مولا بیمار کربلا کے سکتے ہوں. انہیں مکمل شفا دے. الہی امین. باب الہوا ہے جاتو شہزاد زینب بی بی کی چادر کبھا. یا مولا عباس علیہ السلام آفز سکینہ بی بی کی پیاس کبھا. یا
میرے مولا عباس علیہ السلام آپ ام البنی اس میں بی بی کا واسطہ مولا اس وقت جو بھی پریشانی ہے اس جلد سے جلد دفع کر دے میرے مولا عباس علیہ السلام سکنہ بی بی کو سب کے مولا میں تمام حاجتوں کو قبول فرمائے مولا اس وقت جس بیماری میں مبتلا مولا اس کی جلد سے جلد صحت یاب کرے میرے مولا حسین مولا عباس السلام کو سب کے اتنی حیا دے مولا کہ ہر سال مولا آپ زیارت نصیب ہو کرمرا مولا میں بھائی خصوصی دعا کیجیے گا کہ ضرور ان شاء اللہ صحت یاب کرے اور تمام حاجتوں کو ان شاء اللہ سلامت رہے اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ سلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام علیکم السلام علیکم جی بسم اللہ فرمائے مولا کو سلام کیجیے جی بسم اللہ فرمائے السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المومنین سید الرسول السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین السلام علیکم یا ابو الغوث السلام علیکم یا بقیۃ اللہ فی الارض پروردگار تمام طریقے تیرے لیے درود و سلام محمد و آل محمد کی ذات کے واسطے پروردگار تجھ واسطہ آزادی کا تجھ واسطہ تیرے حبیب قدیا کا امام زمانہ کے ظہور میں تعظیم فرما مالک تجھے تیرے قرب نہیں ہونے کا واسطہ ہماری گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما دے ہماری مشکلات کو مولا مشکل کشا کے سر سے دور فرما مصیبتوں کو دور فرما اور تمام مومنین مومنات کے مقدم مقامات مقدسہ کی زیارت تک لکھ کے ہم پہ آسانی عظیم فرما اللہ مرزق کی زیارت الحسین کی دنیا مشفاعت الحسین کی لاپرا اللہ عجل ولی اکل فرج یہ میرے بھانجے سے تیز جی جی بسم اللہ بسم اللہ ہیلو السلام علیکم السلام علیکم عبد اللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسطین مولا مجھے اپنے پاس بلا مجھے اپنی زیارت کریں الہی آمین امام زمانہ مجھے اپنی سپاہ میں شمار کریں مولا میری امی میری امی کو سیر تر تم جستی دے میری مما کو سیر تر تم جستی دے میرے بابا ماما اور ماموں کی مسرت میں یا وجیہ عند اللہ اشتان ما عند اللہ یا امام منتظر الاجل الاجل اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فردون سلامت رہے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ سلام علیکم ورحمت اللہ سلام علیکم وعلیکم السلام جی بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے السلام علیکم عبد اللہ حسین و اعلی عبد اللہ حسین السلام علیکم شریک القرآن السلام علیکم مولا حسین السلام علیکم مولا عباس السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ مولا کوشید ادری اسکر کا واسطہ مجھے بھائی عطا فرمائے اور جن جن مومنات کی جو جو دلی حاجات ہیں ان کو پورا فرمائے مولا ہمیں اپنا گھر عطا فرمائے اور امام زمانہ کا جلد ظہور اور آپ کے لیے دعا پیش کرتی ہوں اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ و علی اباہ فی حاضر ساتھ و فی کل ساتھ ولیم و حافظم و قادم و ناصرم و دلیل و عینا حتی تسکنہ ورزقہ توہ و تمتعہ فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین مولا آپ کا ظہور جلدی آ جائے پلیز الہی آمین بیٹا اللہ آپ کو سلامت رکھے اللہ دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ جو مومنین کال کرتے ہیں اور حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں اور حتیٰ راہ دور سے بھی اگر کوئی شخص زیارت امام حسین علیہ السلام کا مشتاق ہے مولا سب مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور بارگاہ سید شہداء میں آنے کی توفیق نصیب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہلو جی بسم اللہ فرمائے مولا کو سلام کیجیے ہلو سلام علیکم ہلو سلام علیکم جی بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے آپ بول رہے ہیں ہماری آواز آ رہی ہے آپ تک ہاں جی بالکل بالکل ہلو جی بالکل آ رہی ہے آواز بسم اللہ ہم امریکہ سے بول رہے ہیں جی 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 مولا کو سلام کیجیے آپ ہاں
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على نبي عبد الله، السلام على نبي ابن رسول الله، السلام عليك وعلى جدك وابيك وعلى المستشهدين. رماك يا ليتني كنت معكم فافوزا فوزا عظيما. یہ ہمارے پہنچی آواز؟ جی جی بالکل پہنچی ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے. وہی ہیں آپ یا ہاں جی دوسری جگہ پہنچی ہے؟ نہیں نہیں وہی وہیں پہ، بالکل وہیں پہ ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. ہیلو. جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے. بھائی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں جی آ رہی ہے، بسم اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم یا ابا عبد الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین سید الواسین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ زہرا سید النساء العالمین، السلام علیکم یا ابو الفضل العباس، السلام علیکم يا سيد الأسرة والزمان، الأمان الأمان الأمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين الصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مير مولا، يا مير آقا حسين، يا مير مولا غازي شنشا، مولا ہم آپ کی بار میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں، مولا ہمارا سلام قبول کیجیے. مولا محمد علی محمد سب کے، مولا ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو مولا معاف کیجیے، اور مولا ہمارے تمام مدد کو اپنے دربار میں قبول کیجیے. مولا میرے شوہر کے رزق جن کو حلیم کرنے یاد کے لیے مولا ترقی کر دیجیے. مولا ہمارے مرحوم کی مغفرت فرمائے. مولا ہمیں جلد سے جلد کربلا کا زوار بنا دے. مولا ہمیں جلد سے جلد صاحب الحق کر دے شہزاد علی اصغر کے صدقے میں. مولا جلد سے جلد ہمیں رکھے روزے پہ بلا. اللہ ہماری جتنی زیادہ نسان سے دنیا و شہر نسان کے لاخر ہے. مولا میں مشوانہ نے ضرور لے کر جھیل فرما کے، اور مولا بھائی آپ کو بھی سلامت رکھے اور دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیے. سلامت رہے. شکریہ، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. اور وقت بھی تقریباً ہمارا انتہا پر پہنچ چکا ہے، اور آج کا جو دن ہے وہ یقیناً جیسے میں نے عرض کر دیا کہ خود وہ مشہور و معروف فتویٰ جو مرزا شیرازی نے صادر فرمایا تھا، اور اس فتوے کے اثرات ایسے نمودار ہوئے کہ خود جو کفر قبضہ کرنا چاہ رہے تھے اسلامی ممالک کے اوپر، وہ قبضہ گروہ جو ہے وہ نکل گیا، مجبور ہو گئے. یہ بصیرت ہے علماء کی، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. اور تقریباً ٹائم بھی ہمارا انتہا پر ہے، اور آپ سب کے لیے دعا گو ہے کربلا مولا میں، مخصوصاً جو لوگ بیمار ہیں مولا سب کو بھی شفاء کلی نصیب فرمائے. اور آخر میں حجت خدا حضرت بقیت اللہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج.